अस्सलाम वालेकुम अदबी एक्स के चाहने वालों को खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए निम्रा अहमद के नावल जन्नत के पत्ते की 32वीं किस्त करने जा रही हूँ। तो चले मज़ीद इंतज़ार के बगैर आज की कहानी का लुत्फ़ उठाते हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वो सुबह बहुत सुनहरी, नरम गरम सी तलु हुई थी। वो टॉक्सिम जाने के लिए आईने के सामने खड़ी गीले बाल ड्रायर से सुखा रही थी। वो कभी भी नम बालों को स्कार्फ में नहीं बांधती थी। स्कार्फ पहनने का ये मतलब नहीं होता कि गंदा मैला रहा जाए। वो अब भी अपने बालों को खूबसूरती का इतना ख्याल रखती थी जितना कि पहले। जब तक बाल खुश्क हुए, हाले एक पैकेट उठाए अंदर चली आई। फ़लस्तीनी स्टूडेंट्स सुबह सवेरे कतर जाने के लिए निकल गए थे। वो मुझे तुम्हारा ये गिफ्ट दे गए थे। तब तुम सो रही थी। उन्होंने सबको गिफ्ट दिए हैं। अच्छा दिखाओ। वो ब्रश रखकर बहुत इश्तियाक से पैकेट खोलने लगी। अंदर उसके तोहफे पर एक सादा मोटे कार्ड पे लिखा था। लतीफ़ ने बताया कि कल हमारी पाकिस्तानी एक्सचेंज स्टूडेंट अपनी निकाब की वजह से खाना नहीं खा सकी थी, इसलिए हम ये ले आए। इसमें आपको कभी भूखा नहीं रहना पड़ेगा। मनजानब फ़लस्तीनी एक्सचेंज स्टूडेंट्स। उसके नीचे एक स्याह सिल्क का लिबादा रखा था। उसने वो उठाया तो वो नर्म रेशमी सा कपड़ा उंगलियों से फिसलने लगा। स्याह लंबा अबाया जो हरीर का बना था। वो आम रेशम नहीं था बल्कि ज़रा मुख्तलिफ था। उसमें बहुत हल्की सी चमक थी, जितनी चाइना सिल्क के दुपट्टे में होती है। आस्तीन पे कलाइयों के गिर्द मोटे मोटे सब्ज पत्थर लगे हुए थे। किसी लेस की तरह वो बादाम के साइज के थे और बिल्कुल जमुर्द की तरह लगे थे। सवाए सब्ज स्टोन्स की लेस के सारा अबाया सादा था। उसकी स्टॉल अलबत्ता रेशम के बजाय किसी नर्म कपड़े की थी और साथ में एक अलहदा निकाब भी था। उसे कार्ड पे लिखी तहरीर का मतलब समझ आ गया। इस अलहदा निकाब को, जिसमें आंखों का खला बना था, पेशानी पे रख कर सर के पीछे पिन अप करना था। यूं नकाब की साइड खुली होती और वो इससे खा सकती। ये तो बहुत महंगा लग रहा है। तुम्हें पता है ये उन्होंने ज़रूर जवाहिर से लिया होगा। वहाँ एक शॉप से सऊदिया के इम्पोर्टेड अबाया मिलते हैं। ये वही है और तुम्हारे पाकिस्तानी रुपयों में 10-15 हज़ार से कम का नहीं होगा। हाले 27 से इस खूबसूरत अबाया को देखते हुए कह रही थी। और इनकी ख़ास बात ये कि इनमें गर्मी नहीं लगती। पता नहीं क्या मैकेनिज़्म है, मगर इसको तो गर्म से गर्म माहौल में भी पहनो तो तुम्हें घुटन या गर्मी नहीं लगेगी। वाकई वो बहुत मुतासिर सी अबाया को उलट पुलट कर देख रही थी। वो इतना खूबसूरत और बावकार था कि निगाह नहीं टिकती थी। उसने अपने लिबास पे ही उसको पहना और आईने के सामने खड़े होकर बटन बंद करने लगी। अबाया उसके कदमों तक गिरता था, जैसे किसी रॉयल प्रिंसेस का रेशमी लबादा हो। एक बहुत शाहाना झलक थी इसमें। बहुत खूबसूरत लग रहा है। कहीं जा रही हो तुम? हाले को कुछ याद आया। अगर मार्केट जा रही हो तो मुझे कुछ मंगवाना था। वो जल्दी से एक कागज पर कुछ चीजें लिखने लगी। हाँ ठीक है, ले आऊंगी। उसने अबाया की स्टॉल चेहरे के गिर्द लपेटते हुए कहा। बस मुझे सिसली से एक अमानत उठानी है। ज्यादा देर नहीं लगेगी। हाले ने जो मेज पर कागज रखे कुछ लिख रही थी, ना समझी से सर उठाया। अमानत? क्या किसी ने तुम्हारे लिए रखवाई है? यही समझ लो। उसने जरा से शाने उचकाए। चाबी है तुम्हारे पास? हाले ने आदतन पूछा। वो हमेशा बाहर जाने वाले से पहले पूछ लिया करती थी कि कौन सी शय रखी और कौन सी नहीं, मगर वो ठटक कर रुक गई। किस चीज की चाबी? अमानत की चाबी। उसके बगैर तो नहीं खुलेगी ना। हाले उसने बेयकीनी से उसे देखा। तुम अमानत किसे कहती हो? अमानत लॉकर्स को। तुम इन्हीं की बात कर रही हो ना? हम लेफ्ट लगेज लॉकर्स को लगेज अमानत बोलते हैं ना। ओह, लेफ्ट लगेज लॉकर्स। उसने बेख्तियार माथे को छुआ। वो लॉकर्स जहां लोग सामान महफूज करके चले जाते हैं कि बाद में उठा लेंगे। उसे ये ख्याल क्यों नहीं आया कि ये चाबी किसी लेफ्ट लगेज लॉकर की भी हो सकती है। हाले हाले। वो तेजी से उसके करीब आई। तुम्हें पता है सिसली में इमानत लॉकर्स कहाँ होंगे? उसकी बात पे हाले मुतजब्जब सी सोचने लगी।
سچ کہوں تو میں نے کبھی استنبول میں کوئی پبلک لاکر ٹرائی نہیں کیا، مگر عموماً ریلوے اسٹیشنز پہ لاکرز ہوتے ہیں۔ تم سسلی کے اسٹاپ پر دیکھنا، شاید وہاں کوئی مل جائے۔ ٹاکسم کے نیچے دو پورے میٹرو اسٹاپ، یہ وہ جگہ تھی جہاں کوئی امانت لاکر تھا۔ اس نے ذہن میں اس پہیلی کو ڈی کوڈ کیا۔ سسلی کے میٹرو اسٹاپ پر معمول کی گہما گہمی تھی۔ وہ پرس کندھے پہ لٹکائے بہت پراعتماد طریقے سے چلتی ٹکٹ کاؤنٹر تک آئی۔ السلام علیکم، مجھے کچھ سامان ڈمپ کرنا ہے۔ لگیج امانت کس طرف ہے؟ اس نے سرسری سے انداز میں لاکرز کا پوچھا، اس لیے کہ وہ مشتبہ نہ لگے۔ اس نے یہ نہ بتانا ہی بہتر سمجھا کہ کسی نے اس کے لیے امانت رکھوائی ہے۔ میڈم، یہاں اس اسٹاپ میں تو کوئی لاکرز نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ یہاں کوئی لاکر نہیں ہے؟ اس نے اچنبھے سے ارد گرد نگاہ۔ جب سے میں یہاں کام کر رہا ہوں تب سے تو اس اسٹاپ پہ کوئی لاکر نہیں ہے۔ شاید پہلے ہوتے ہوں۔ آپ کو پتہ ہے 9/11 کے بعد یورپ کے بہت سے ریلوے اسٹیشن سے لاکرز ختم کر دیے گئے تھے، معمر ترک کلرک نے تفصیلاً بتایا۔ اچھا، اس کا دل مایوسی میں ڈوب گیا۔ ٹاکسم سے میٹرو میں سوار ہونے کے بعد وہ پہلے اسٹیشن پہ نہیں اتری، پھر دوسرے یعنی سسلی پہ اتر گئی۔ ٹاکسم سے میٹرو لائن کا آغاز ہوتا تھا۔ میٹرو ایک ہی سمت میں جاتی تھی، سو دو پورے اسٹاپس کا اختتام سسلی پر ہی۔ آپ کو سامان رکھوانا ہے تو میرے پاس رکھوا دیں، پھر بعد میں لے لیجیے گا۔ وہ جانے لگی تو کلرک نے بہت خلوص سے پیشکش کی۔ نہیں خیر ہے، میں اٹھا لوں گی۔ اس نے شعوری طور پر پرس کو ذرا مضبوط پکڑ لیا۔ بس مجھے جواہر سے ذرا سی شاپنگ میں مینج کر لوں گی۔ اس کی آواز میں واضح مایوسی تھی۔ اچھا، آپ جواہر جا رہی ہیں؟ تو پھر آپ سامان وہی رکھوا دیجیے گا۔ سا رکا بلکہ وہ ذرا سا رکا۔ جواہر میں امانت لاکرز ہوتے ہیں، وہ انٹرس کے قریب ہی بنے ہیں۔ واقعی؟ وہ جھٹکے سے واپس پلٹی تھی۔ امانت لاکرز جو چابی سے کھلتے ہیں؟ ارے میم، وہ زمانے گئے جب لاکرز چابی سے کھل۔ سلطنت ترکیہ اب ترقی کر چکا ہے، ترک بوڑھے نے بہت فخر سے گردن اٹھا کر کہا۔ ہمارے امانت لاکرز بار کوڈ سے کھلتے ہیں۔ آف کورس، حیا نے گہری سانس لی اور مسکرائی۔ اللہ ترقی یافتہ سلطنت ترکیہ کو سلامت رکھے۔ بار کوڈ، اس نے سمجھتے ہوئے سر ہلایا۔ بالآخر اسے سارے بریڈ کرمز ملتے جا رہے تھے۔ سسلی کے اسٹاپ سے ایک ڈائریکٹ ایگزٹ تھی جو جواہر مال میں کھلتی تھی۔ وہ مال میں آئی اور تیزی سے ان لاکرز کی طرف لپکی جو داخلی حصے کے قریب ہی بنے تھے۔ ایک دیوار پہ پھیلے نارنجی لاکرز جیسے کچن کیبنٹس ہوں، سب پہ ایک ایک نمبر لکھا تھا۔ اس نے پرس سے چابی اور بارکوڈ سلپ نکالی اور پورے اعتماد سے چلتی لاکرز کے قریب آئی۔ وہاں کھڑا گارڈ بے اختیار اسے دیکھنے لگا۔ حیا نے وہاں لاکرز کی مشین کا طریقہ دیکھا۔ اسے پہلے لاکر نمبر ٹائپ کرنا تھا۔ وہاں بنے کی پیڈ پہ اس نے 6 کا ہندسہ بنایا۔ یہی ہندسہ اس کی بار کوڈ کی رسید کے 4 کونوں میں لکھا تھا۔ یہی لاکر نمبر ہو سکتا ہے۔ مشین کی سیاہ اسکرین پہ 6 لکھا آیا، پھر اس نے بار کوڈ مانگا۔ حیا نے بار کوڈ والی طرف سے کاغذ شناخت کے لیے مشین کے سامنے کیا۔ ٹوں ٹوں کی آواز آئی اور اسکرین پہ سرخ عبارت ابھری۔ بار کوڈ غلط تھا۔ اس نے بے یقینی سے رسید کو دیکھا اور پھر مشین کو۔ شاید کوئی غلطی ہو گئی ہو۔ گارڈ اب پوری گردن موڑ کر مشکوک نگاہوں سے حیا نے جلدی سے مشین ری سیٹ کی اور 6 پہ انگلی رکھی، پھر بار کوڈ سامنے کیا، پھر سرخ عبارت ابھری۔ کچھ غلط تھا۔ گارڈ کی نظریں اور بے بسی بھری پریشانی۔ وہ کپکپاتی انگلیوں سے تیسری دفعہ مشین ری سیٹ کرنے لگی تو رسید ہاتھ سے پھسل کر فرش پہ جا گری۔ وہ تیزی سے اسے اٹھانے کے لیے جھکی۔ رسید کا کاغذ الٹا گرا تھا، یوں کہ الفاظ سر کے بل چاروں کونوں میں لکھا ہوا 6 اب الٹا ہو کر 9 لگ رہا تھا۔ کاغذ اٹھا کر اس نے نمبر لا کر 9 نمبر لاکر اوپر والی قطار میں سب سے آخر پہ تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے مشین کی پیڈ پہ 9 پہ انگلی رکھی، پھر بار کوڈ سامنے کیا۔ بیپ کی آواز آئی اور سبز رنگ کی عبارت ابھری۔ 9 نمبر لاکر کھل گیا تھا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھی اور 9 نمبر لاکر کا دروازہ کھولا۔ جیسے کچن کیبنٹ کو کھولتے ہیں، اندر ایک چوکور سی
तिजोरी रखी थी जो पीछे कहीं से चिपकी थी। ये वो तिजोरी थी जिसकी धात की तहों में शीशे की तह होती है और अगर उसे गलत तरीके से खोलने की कोशिश की जाए तो अंदरूनी शीशा टूटकर तिजोरी को जाम कर देता है। उसने तिजोरी की होल में वो चाबी डालकर घुमाई। तिजोरी खुल गई। हया ने जल्दी से उसे खोला। अंदर एक छोटी सी स्याह मखमली डब्बी रखी थी, जैसे अंगूठी की डब्बी होती है। उसने वो डब्बी मुट्ठी में दबाई और एहतियात से अपने खुले बैग के अंदर गिरा दिया कि पीछे खड़ा गार्ड न देख सके। 2 मिनट के बाद वो मॉल के बाहर खड़ी थी। उसने बैग को मजबूती से पकड़ रखा था। तुर्की और तुर्की के एडवेंचर्स, वो कभी इन पर एक किताब जरूर लिखेगी, उसने मुस्कुराते हुए सोचा था। फिलहाल उसे एक ऐसी जगह की तलाश थी जहां बैठकर वो आराम से वो डब्बी खोल सके। दफातन उसका मोबाइल बजा। आपका सरप्राइज बर्गर किंग की पेंट्री में आपका इंतजार कर रहा। 2 सतूर का वो मुख्तसर सा पैगाम उसको सुन कर गया। कहीं अब्दुल रहमान जिहान के पास तो नहीं चला गया। उसकी आंखों के सामने जिहान का टूटा फूटा रेस्टोरेंट घूमा था। ओह नहीं, वो वापस जेर जमीन मेट्रो की तरफ भागी थी। बर्गर किंग में मामूल का शोर और रश था। वो करीबन दौड़ती हुई किचन में आई थी। जिहान कहाँ है? उसके हवास बाख्ता अंदाज पे वहां शेफ लड़के ने हाथ रोककर उसे देखा। वो पेंट्री में है, मगर ठहरे, आप उधर नहीं जा सकती। वो पेंट्री की तरफ बढ़ी तो वो लड़का उसके सामने आ गया। मगर मैम प्लीज, उसका कोई मेहमान आया है, वो अंदर है। उसने कहा है किसी को अंदर ना आने दूं, वरना मेरी नौकरी चली जाएगी। कुछ नहीं होगा, मुझे देखने दो। प्लीज, मुझे सेमेस्टर की फीस देनी है। आप इधर मत जाइए, वो मुझे वाकई जान से मार देगा। अगर अगर आपको अंदर जाना ही है तो आप पिछली गली से चली जाएं। पिछले दरवाजे की घंटी बजा दीजिएगा। और उसकी बात मुकम्मल होने से कबल ही वो बाहर निकल चुकी थी। 10 मिनट भी नहीं लगे थे उसे पिछली गली से पेंट्री के दरवाजे तक पहुंचते। अगर अब्दुल रहमान इधर आया तो वो उसे जान से मार देगी, उसने सोच लिया था। पेंट्री का रोशनदान खुला था। वो हया के चेहरे बराबर आता था। उससे अंदर का मंजर और आवाजें साफ सुनाई दे रही थी। वो जो घंटी बजाने लगी थी बेइख्तियार रुक गई। जिहान जीन्स की जेबों में हाथ डाले हया की तरफ पुश्त किए खड़ा कह रहा था, आवाज नीची रखो, ये तुम्हारा अदालार नहीं है जहां मैं तुम्हारी सारी बकवास चुपचाप करके सुनता रहूं। ये मेरी जगह है। उसके मुखातब ने इस्तेहजाइया अंदाज में सर झटका। सुरमई बरसाती आंखों पे ऐनक और वो नाकाबिले फरामोश चेहरा जिस पे चंद रोज कबल उसने कॉफी उल्टी थी, वो पाशा का चेहरा कभी नहीं भूल सकती थी। हाँ, तुम्हारी जगह। मत भूलो कि ये जगह भी मैंने तुम्हें दी थी जब तक तुम्हें बुयूकदा से फरार होकर छुपने के लिए जगह चाहिए थी। मगर तुम दुनिया के सबसे बड़े वो दीवार से लगी पत्थर का मुजस्मा बनी रह गई। इस्तकलाल स्ट्रीट का शोर गायब हो गया। मेरा भी अपने बारे में यही ख्याल है, वो जवाबन कमाल बेनियासी से शाने उचकाकर बोला था। और मेरे काम के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या वो 48 घंटों में हो जाएगा? नहीं, जिहान इसी रखाई से बोला था। क्योंकि पहली बात तो ये है कि मैं तुम्हारे बाप का मुलाजिम नहीं हूँ, और दूसरी ये कि तुम अपने लालच के हाथों बेसब्रे होने की बजाय थोड़ा इंतजार करो तो बेहतर होगा। लालच? पाशा ने बेयकीनी से दोहराया। मेरा सब कुछ दांव पे लगा है और तुम कहते हो कि मैं लालची हूँ? जिहान ने लापरवाही से शाने उचकाए। तुम्हारे अपने जुराइम की और तुम्हें तुम्हारे जुराइम की सजा कब मिलेगी जिहान सकंदर? वो लब भेंचे इतनी सख्ती से बोल रहा था कि जब याद रखना, जिस दिन मैंने जुबान खोली उस दिन तुम सीधा फांसी चढ़ोगे। तो जाऊंगा। और तुम्हें लगता है कि मैं फांसी चढ़कर तुम्हें अदालार में पाशा बे? ऐसी फेरी टेल तुम ही गढ़ सकते हो पाशा बे। बे तुर्क में साहिब या मिस्टर के लिए इस्तेमाल होता था। पाशा बहुत तासुब से उसे देख रहा था। तुम एक दफा पहले भी मुझे धोखा दे चुके हो। मैं इस दफा तुम्हारा एतबार नहीं करूंगा। तो ना करो, उसने बेनियाजी से कंधों को जंबिश दी। जहन्नम में जाओ मेरी तरफ से। पाशा चंद लम्हे बहुत जब्त किए उसे देखता रहा।
پھر کچھ کہنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ نگاہ روشن دان سے جھانکتے چہرے پہ پڑی۔ سیاہ لبادے میں سے صرف اس کی بڑی بڑی آنکھیں نظر آ رہی تھی جن میں سارے زمانے کی بے یقینی تھی۔ وہ دھیرے سے مسکرایا۔ تمہاری بیوی باہر کھڑی ہے جہان، اسے اندر نہیں بلاؤ گے؟ وہ جو چہرے پہ ڈھیروں بیزاری لیے کھڑا تھا کرن کھا کر پلٹا۔ حیا اسی طرح ساکت سی روشن دان کے باہر کھڑی تھی۔ کیا؟ جہان نے بے یقینی سے دہرایا۔ اسے شاید لگا اسے شاید لگ رہا تھا کہ اس نے غلط سنا ہے۔ تمہاری بیوی سمانجی یونیورسٹی کی ایکسچینج اسٹوڈنٹ ڈوم نمبر بھیشا بے کو تم نے پاشا بے کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہے۔ میں تمہاری بیوی کو اچھی طرح جانتا ہوں، بلکہ کچھ دن پہلے ہی ہماری ملاقات ہوئی ہے۔ کیوں مادام، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ اس نے آگے بڑھ کر پینٹری کا دروازہ کھولا اور اسے جیسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ ملاقات؟ جہان کے چہرے کا رنگ اڑ چکا تھا۔ اس نے ششد سی نگاہوں سے حیا کو دیکھا۔ وہ اتنی ہی بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بے یقینی، بے اعتبار، فریب، جھوٹ۔ حیا، یہ تم اس کو جانتی ہو؟ وہ متحیر سا تھا، جیسے اسے یقین ہی نہ آیا ہو وہ اس سب سے بے خبر تھا۔ یہ سچ کہہ رہا ہے؟ اس نے بمشکل اسباب میں گردن ہلائی۔ وہ انہی بے اعتبار نگاہوں سے پلک جھپکے بنا جہان کو دیکھ رہی تھی۔ وہ کام اب بتاؤ جہان، میرا کام 48 گھنٹوں میں ہو جائے گا یا نہیں؟ وہ مسکرا کر پوچھ رہا تھا۔ جہان نے اسے دیکھا، پھر اس کی پیشانی کی رگیں تن گئی۔ وہ آگے بڑھا اور اپنے ساتھی کو گریبان سے پکڑ لیا۔ میری بات کان کھول کر سن لو، میں تمہارا کام کرنے نہیں ملے گی۔ لیکن اگر تم نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو استنبول کے کتوں کو کھانے کے لیے تمہاری لاش بھی نہیں ملے گی۔ ایک جھٹکے سے اس نے پاشا کا گریبان چھوڑا۔ اس کی آنکھوں میں وہ خون اترا تھا کہ حیا ڈر کر 2 قدم پیچھے ہی اس نے واضح طور پر محسوس کیا کہ مجھے تمہاری بیوی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ نہ میں نے پہلے اسے کچھ کہا، نہ اب کہوں گا۔ مجھے صرف اپنے کام سے غرض ہے۔ ہو جائے گا، ناؤ گیٹ لاسٹ، وہ بہت ضبط سے بولا تھا۔ پاشا نے اپنی برساتی کا کالر ٹھیک کیا اور پھر بنا کسی کو دیکھے باہر نکل گیا۔ حیا ابھی تک بغیر پلک جھپکے جہان کو دیکھتی دروازے میں کھڑی تھی۔ تم اسے کیسے جانتی ہو؟ میں سمجھ نہیں پا رہا۔ وہ اس کے قریب آیا تو وہ بے اختیار 2 قدم مزید پیچھے ہٹی۔ وہ رک گیا۔ میں نہیں جانتا کہ تم نے کیا سنا، مگر تم نے ادھوری باتیں سنی ہیں۔ میرا اس آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے حیا۔ تمہیں مجھ پر اعتبار ہے نا؟ میری بات سنو۔ وہ بے بسی سے کچھ کہنا چاہ رہا تھا مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ اسے جہان سکندر کی کسی بات کا اعتبار نہیں رہا تھا۔ وہ ایک دم مڑی اور اسکوائر کی جانب واپس بھاگی۔ میری لینڈ لیڈی نے خوب ہنگامہ کیا۔ میں آج کل اس سے چھپتا پھر رہا ہوں۔ جہان کوئی عبد الرحمن پاشا نہیں ہے۔ یوں ہی کسی نے اپنے بارے میں افواہیں پھیلائی ہوئی ہوں گی۔ جھوٹ، جھوٹ تھا، سب فریب تھا۔ آنسو اس کی آنکھوں سے گرتے حجاب بھگو رہے تھے۔ ایک لمحہ، بس ایک لمحہ لگتا ہے اعتبار ٹوٹنے میں اور سب ختم ہونے میں۔ وہ اسے مسلسل فون کر رہا تھا مگر وہ سن نہیں رہی تھی۔ سبانجی واپس پہنچنے تک وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اسے جہان کی بات سن لینی چاہیے، ایک دفعہ اسے وضاحت دینے کا موقع دینا چاہیے، مگر وہ خوف بے اعتباری کے دکھ سے بڑا تھا جو اسے اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ پاشا نے اسے وضاحت مہرے کے طور پر استعمال کیا تھا، ایک بلیک میلنگ ہتھیار کے طور پہ۔ یہ سب جرم کی دنیا کے ساتھی تھے، کرمنلز۔ اسے ان کے درمیان نہیں رہنے فیصلہ کر لیا تھا۔ پہلی دفعہ اسے استنبول سے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ اس نے جلد از جلد پاکستان واپس پہنچنا تھا۔ گھر دنیا میں ان کی واحد محفوظ پناہ گاہ تھی۔ ہارلی اس سے پوچھ رہی تھی مگر وہ کچھ بھی بتائے بغیر مسلسل بے آواز روتی سامان پیک کر رہی تھی۔ نہ بیوقدہ نہ لندن، اسے اپنا آخری مہینہ پاکستان میں گزارنا تھا۔ پھر
فلائٹ رات کو ملی اور تب تک ہر مرحلے پہ حالے نے اس کی بہت مدد کی۔ سبھانجی کو وہ ایسے چھوڑے گی اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ سب کچھ ادھورا رہ گیا تھا۔ وہ لڑکا پھر کبھی نہیں ملا جو ڈی جے کے گڈ مارننگ کا جواب دیا کرتا تھا۔ ادھوری یادیں، پورے دکھ۔ اس نے ابا کو مختصر سا بتا کر فون آف کر دیا تھا۔ وہ واقعی بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ اسے بس جلد از جلد وہاں سے نکلنا تھا۔ ایئرپورٹ پر بھی وہ بہت پریشان اور چڑچڑی سی ہو رہی تھی۔ جب آفیسر نے اسے لیپ ٹاپ ہینڈ کیری میں رکھنے کو کہا تو وہ اڑ گئی۔ مجھے اتنا بھاری ہینڈ کیری نہیں اٹھانا بس۔ یہ اس کا ڈی جے کو آخری خراج تھا۔ جب فلائٹ نے استنبول سے ٹیک آف کر لیا اور مرمرا ان کے قدموں تلے آ گیا تو اس کے دل کو ذرا سکون ملا۔ بالآخر وہ اپنے گھر واپس جا رہی تھی۔ بس بہت ہو گیا ایڈونچر، بہت ہو گئے پزل۔ وہ چونکی اور پھر جلدی سے پرس کھولا۔ مخملے سیاہ ڈبی اندر محفوظ پڑی تھی۔ وہ سارا دن اتنی پریشان رہی کہ اسے بھول ہی گئی جانے اس میں کیا تھا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے ایک ہاتھ میں ڈبی پکڑ۔ تو یہ تھی جنت کے پتے کی 32ویں قسط۔ امید ہے آپ کو کہانی کا یہ حصہ پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے تاثرات کمنٹس میں ضرور اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگلی قسط تک اپنے خیالات کا اظہار جاری رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ خوش رہیں، خوش سنیں۔